السلام علیکم. السلام. میرا سوال یہ ہے کہ کافی لوگوں کو جب وہ ارادہ کرتے ہیں مسیح علیہ السلام کی کتب پڑھنے کا تو ان کو مشکل درپیش آتی ہے کہ کس کتاب کا وہ انتخاب کریں سب سے پہلے. تو میرا سوال یہ ہے کہ آپ کیا ریکمینڈ کرتے ہیں کہ کس کتاب سے شروع کرنا چاہیے؟ مختلف لوگوں کی حضرت وسانی سے کسی نے پوچھا تھا, آپ نے مختلف کتابیں بیان فرمائی تھیں کہ فلاں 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 فلاں, لیکن میرا خیال ہے کہ جو بعد کی کتابیں ہیں نا وہ آسان اردو زبان کے لحاظ سے بھی ہیں اگر اردو میں پڑھنی ہے تو, اور مضامین کو بھی کافی حد تک سمیٹے ہوئے ہیں. اب حقیقت الوحی کے بارے میں حضرت مسیح علیہ السلام نے فرمایا کہ تم اس کو تین دفعہ پڑھ لو تو تم لوگوں کو جواب بھی دے سکتے اور بہت سارا علم تمہیں حاصل ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے, اس میں بہت سارے حضرت مسیح علیہ السلام کی صداقت, خوابوں کی حقیقت, الہام کی حقیقت, نشانات, یہ بہت ساری چیزیں اس میں آ جاتی ہیں. تو یہ پڑھو تو بس پھر جو پیچھے جاتے رہو, آسان کتابیں پڑھتے چلے جاؤ, ان میں سے بہت سارے مسائل حل ہو جاتے ہیں. میرا خیال ہے اس کو پڑھ لو تو اس سے بھی بڑے کافی حد تک پوری یہ کتاب ہے, موٹی ہے اور کافی مدد مل جاتی ہے.